नाजरीन कराम, रात को गंदम के 21 दाने अपने घर में इस जगह रख कर सो जाएं। घर में दौलत की बारिश होना शुरू हो जाएगी और आपके घर से हर तरह की तंगदस्ती दूर हो जाएगी। आप रिस्क के मामले में कभी परेशान नहीं होंगे इंशाअल्लाह। याद रखें, जब भी बंदा अल्लाह ताला को इसके प्यारे प्यारे नामों से पुकारता है, अल्लाह ताला के कलाम को पढ़ता है और अल्लाह ताला से दुआएं मांगता है, तो अल्लाह ताला ज़रूर अपने बंदे की दुआ को कबूल फरमाता है। लेकिन अफसोस ये है कि बंदों के पास आज अल्लाह ताला से मांगने का वक्त ही नहीं। आपकी जो भी परेशानी हो, जो भी मसला हो, आप सिर्फ अल्लाह से अपनी परेशानी बयान करें और अल्लाह की तरफ रुजू करें और अल्लाह ताला ज़रूर इस परेशानी को अपनी रहमत से दूर फरमा देते हैं। आज गंदम के दानों का जो वजीफ़ा आपको बताऊंगी, इसकी बरकत से आपके घर में रिज़्क आना शुरू हो जाएगा, घर की परेशानियां दूर हो जाएंगी और घर में सुकून पैदा होगा। इस अमल का मुकम्मल तरीका आपने अच्छी तरह समझ लेना है ताकि आपको फ़ायदा हो। क्योंकि ये अमल आपने गंदम के दानों पर करना है, तो आपने पहले से ही 21 दाने गंदम के ले लेने हैं और इनको किसी बर्तन में रख लेना है ताकि जिस वक्त आप वजीफा शुरू करें तो गंदम के दाने आपके पास पहले से मौजूद हों। ये अमल रात को सोने से पहले आपने करना है और इस अमल को आपने बावजू होकर करना है। इशा के बाद आप किसी भी वक्त इस अमल को कर सकते हैं, लेकिन ये बात याद रहे कि इस अमल को आपने ऐसी जगह पर करना है जहाँ पर मुकम्मल यकसुई हो। अमल के दौरान आपने किसी से बात नहीं करनी और ना ही आपकी तवज्जो किसी और जानिब जाए, बल्कि आपकी मुकम्मल तवज्जो अल्लाह की तरफ होनी चाहिए। गंदम के दानों को सामने रखकर आपने ये अमल करना है। सबसे पहले आपने दरूद पाक पढ़ना है। कोशिश करें कि दरूद इब्राहिमी पढ़ें। 7 मरतबा या 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ें। अगर दरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ सकते तो फिर आप कोई और दरूद पढ़ लें। दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने 21 मरतबा कुरान पाक की सूरत और अल्लाह ताला के 2 नाम पढ़ने हैं। कुरान पाक की जो सूरत आपने पढ़नी है वो सूरह है सूरह कौसर, और अल्लाह ताला के जो 2 नाम आपने पढ़ने हैं वो है या रज़ाको या वहाबो। हर बार आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ सूरत पढ़नी है और इसके बाद अल्लाह ताला के ये 2 नाम या रज़ाको या वहाबो पढ़ना है और इसको एक शुमार करना है। इसी तरह फिर आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरह कौसर और अल्लाह ताला के ये 2 नाम पढ़ने हैं और इसी तरीके से गंदम के हर दाने पर ये अमल करना है। 21 दानों पर 21 मरतबा आपने ये अमल करना है और आखिर में दोबारा आपने दरूद पाक पढ़ना है। यूं आपने मुकम्मल यकसुई और ध्यान के साथ इस अमल को मुकम्मल करना है। गंदम के दानों पर आपने फूंक मार देनी है और इसके बाद आपकी जो भी परेशानी है, तंगदस्ती है, रोजगार का मसला है, रिज़्क का मसला है, इसके लिए दुआ मांग लेनी है और इन गंदम के दानों को आपने अपनी अलमारी में इस जगह पर रख देना है जहाँ पर आपके पैसे वगैरह या जेवरात वगैरह मौजूद होते हैं। बस इतना सा अमल आपने करना है और अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखना है और आपकी परेशानियों को जरूर दूर करेगा और आपके घर में दौलत आना शुरू हो जाएगी। इस अमल को अपने गंदम के इन दानों पर जारी रखना है जब तक आपकी परेशानी दूर ना हो जाए। रोजाना रात को सोने से पहले गंदम के दानों को निकाल कर अपने सामने रखें। इन दानों पर अमल करें और इसके बाद वापस अपनी जगह पर रख दें। जितना यकीन के साथ आप इस अमल को करेंगे आपको इतना फायदा होगा। रिज़्क की बंदिश दूर करने के लिए और रिज़्क में खैर बरकत के लिए बहुत ही मुजर्रब वजीफा है। ये बहुत ही कमाल की तस्बीह है और इसी कलमे की बरकत से तमाम मखलूक को अल्लाह ताला रिज़्क देता है। इस अमल को करने से आपके लिए रिज़्क के दरवाजे खुल जाएंगे और आपके माल में इजाफा होगा। इंशाअल्लाह वजीफा की बरकत से आपके तमाम काम आसान हो जाएंगे और आपको वहाँ से रिज़्क मिलेगा जहाँ से आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। आज का वजीफा मेरी उन माँ बहनों और भाइयों के लिए है जो अपने माली मुश्किलात से बहुत तंग हैं और वो अपने रिज़्क में इजाफा चाहते हैं। इंशाअल्लाह इस वजीफा की बरकत से आपके तमाम काम आसान हो जाएंगे और आपकी तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी। आपको रिज़्क का मसला है, आपकी कारोबार में बंदिश है, आपको बहुत ज्यादा माली मुश्किलात का सामना है, आपको कर्ज का सामना है, इंशाअल्लाह इस वजीफा की बरकत से आपकी तमाम मुश्किलात हल हो जाएंगी।
جائیں گی اور آپ کے تمام بگڑے کام سنور جائیں گے۔ بس آپ نے وظیفے کو پورے اعتماد اور بھروسے کے ساتھ کرنا ہے اور اپنے اللہ تعالیٰ سے اچھی امید رکھنی ہے۔ یہ وظیفہ کرنے والا کبھی بھی مایوس نہیں ہوا۔ یہ عمل بڑا قیمتی ہے اور ہر کوئی ایسے عمل کی تلاش میں رہتا ہے۔ درود پاک پڑھنے کی برکات۔ درود پاک پڑھنے کی اہمیت کا اندازہ اس آیت مبارکہ سے بھی لگایا جا سکتا ہے۔ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جس کا ترجمہ ہے، اللہ اور اس کے فرشتے پیغمبر پر درود بھیجتے ہیں، اے مومنو تم بھی ان پر درود و سلام بھیجا کرو۔ اس آیت کے اندر اللہ تعالیٰ مومنوں کو اس بات کا حکم دے رہے ہیں کہ وہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجا کریں۔ تو چلیے اب دیکھتے ہیں وہ 14 فائدے جو درود پاک پڑھنے سے حاصل ہوتے ہیں۔ نمبر 1، درود پاک پڑھنے سے اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل ہوتا ہے۔ نمبر 2، ایک مرتبہ درود شریف پڑھنے سے اللہ تعالیٰ کی 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ نمبر 3، 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ نمبر 4، 10 گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ نمبر 5، 10 درجات بلند کر دیے جاتے ہیں۔ نمبر 6، دعا سے پہلے درود شریف پڑھنے سے دعا کی قبولیت کا امکان زیادہ ہو جاتا ہے۔ نمبر 7، اذان کے بعد کی مسنون دعا سے پہلے درود شریف پڑھا جائے تو قیامت کے روز حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی۔ نمبر 8، درود شریف کثرت سے پڑھنے سے پریشانیاں ٹل جاتی ہیں۔ نمبر 9، قیامت کے روز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب ہوگا۔ نمبر 10، درود شریف پڑھنے سے مجلس بابرکت ہو جاتی ہے۔ نمبر 11، جب انسان نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف بھیجتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کے سامنے اس کی تعریف کرتا ہے۔ نمبر 12، درود شریف پڑھنے والے شخص کی عمر میں، اس کے عمل میں اور رزق میں برکت آتی ہے۔ نمبر 13، درود شریف کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت کا اظہار ہوتا ہے۔ نمبر 14، درود شریف پڑھنے سے دل کو تر و تازگی اور زندگی ملتی ہے۔ تو یہ ہیں وہ 14 فائدے جو علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ نے درود شریف پڑھنے کے لکھے ہیں۔ آئیے اب درود شریف کے چند فوائد احادیث کی روشنی میں بھی جانتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، 10 گناہ معاف ہوتے ہیں اور 10 درجات بلند ہو جاتے ہیں۔ ایک اور مقام پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو آدمی صبح کے وقت 10 مرتبہ اور شام کے وقت 10 مرتبہ مجھ پر درود بھیجتا ہے، اسے قیامت کے دن میری شفاعت نصیب ہوگی۔ ایک اور حدیث میں فرمایا، جو شخص جمعہ کے دن 10 مرتبہ درود شریف پڑھتا ہے تو قیامت کے دن اس حال میں ہوگا کہ اس کا چہرہ نور سے روشن ہوگا۔ حضرت جابر بن عبداللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد مبارک نقل کرتے ہیں، جو شخص دن میں 100 مرتبہ مجھ پر درود بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی 100 حاجتیں پوری فرماتے ہیں، 70 آخرت اور 30 دنیا۔ یعنی جو انسان بھی 100 مرتبہ روزانہ درود پاک پڑھتا ہے تو اس کی 100 حاجتیں پوری ہوتی ہیں۔ اس میں سے 70 حاجتیں آخرت کی پوری ہوں گی اور 30 دنیا کی پوری ہوں گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور ارشاد ہے، اس آدمی کی ناک خاک میں ملے جس کے پاس میرا ذکر کیا گیا اور اس نے مجھ پر درود نہ بھیجا ہو۔ اسی طرح کی ایک اور حدیث میں بھی، بخیل ہے وہ شخص جس کے پاس میرا ذکر کیا جائے اور وہ مجھ پر درود نہ بھیجے۔ اس لیے جہاں کہیں بھی، جس مجلس میں بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو تو علماء کرام فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا تو واجب ہے، لیکن اگر ہر مرتبہ جب بھی ان کا نام ذکر ہو تو اس پر اگر درود پاک پڑھا جائے تو بہتر اور مستحب ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ کے فرشتے رحمت اور بخشش کی دعا کرتے ہیں۔ جب تک بندہ درود پاک پڑھتا رہتا ہے، فرشتے اس کے لیے دعائیں کرتے رہتے ہیں۔ درود پاک گناہوں کا کفارہ ہے۔ درود پاک سے عمل پاک ہو جاتے ہیں۔ درود پاک خود اپنے پڑھنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ سے استغفار کرتا ہے۔ درود پاک پڑھنے سے درجے بلند ہوتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے والے کے لیے ایک قرات ثواب لکھا جاتا ہے جو کہ احد پہاڑ جتنا ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کو بہت ثواب ملتا ہے۔ جو شخص درود پاک کو ہی وظیفہ بنا لے، اس کے دنیا اور آخرت کے سارے کام اللہ تعالیٰ اپنے ذمہ لے لیتا ہے۔ درود پاک پڑھنے کا ثواب غلام آزاد کرنے سے بھی افضل ہے۔ درود پاک پڑھنے والا ہر قسم کی پریشانیوں سے نجات پا جاتا ہے۔
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم درود پاک پڑھنے والے کے ایمان کی گواہی دیں گے۔ درود پاک پڑھنے والے کے لیے شفاعت واجب ہو جاتی ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کے لیے اللہ تعالیٰ کی رضا اور رحمت لکھ دی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ کے غضب سے امان لکھ دی جاتی ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کی پیشانی پر لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ نفاق سے بری ہے، لکھ دیا جاتا ہے کہ یہ دوزخ سے بری ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کو قیامت کے دن عرش الہی کے سائے کے نیچے جگہ دی جائے گی۔ درود پاک پڑھنے والوں کی نیکیوں کا پلڑا وزنی ہوگا۔ درود پاک پڑھنے والے کے لیے جب وہ حوض کوثر پر جائے گا خصوصی عنایت ہوگی۔ درود پاک پڑھنے والا کل سخت پیاس کے دن امان میں ہوگا۔ پل صراط پر سے نہایت آسانی اور تیزی سے گزر جائے گا اور اس سے پل صراط پر نور عطا کیا جائے گا۔ درود پاک پڑھنے والا موت سے پہلے اپنا مکان جنت میں دیکھ لیتا ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کو جنت میں کثرت سے بیویاں عطا ہوں گی۔ درود پاک کی برکت سے مال بڑھتا ہے۔ درود پاک پڑھنا عبادت ہے۔ درود پاک اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب نیک عملوں سے پیارا ہے۔ درود پاک مجلسوں کی زینت ہے۔ درود پاک تنگدستی کو دور کرتا ہے۔ درود پاک پڑھنے والا قیامت کے دن سب لوگوں سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زیادہ قریب ہوگا۔ درود پاک درود شریف پڑھنے والے کو اور اس کی اولاد کو رنگ دیتا ہے۔ درود پاک پڑھ کر جس کو بخشا جائے اس سے بھی نفع دیتا ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کو اللہ تعالیٰ کا اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب ہوتا ہے۔ درود پاک پڑھنے سے دشمنوں پر فتح اور نصرت حاصل ہوتی ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کا دل گناہوں سے پاک ہو جاتا ہے۔ درود پاک پڑھنے والے سے لوگ محبت کرتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے والا لوگوں کی غیبت سے محفوظ رہتا ہے۔ سب سے بڑی نعمت یہ کہ درود پاک پڑھنے والے کو رحمت العالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت ہوتی ہے اور ایک بار درود پاک پڑھنے سے 10 گناہ معاف ہوتے ہیں۔